ہیلو ویورز، السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو پروگریس دکھانی ہے بجیز کی، تو دیکھتے رہیے ویڈیو کو لاسٹ تک اور انجوائے کریں. دوستو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ والا پیئر ہے، یہ اس کا میل ہے اور یہ اس کی فیمیل ہے. ٹھیک ہے دوستو، یہ اسپینگل کا پیئر ہے اور اس کے بچے آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ 3 بچے نکالنے ہیں اس نے، اور ایک انڈا اس کا میرا خیال ہے انفرٹائل ہوا ہے. تو یہ اس پیئر کی رزلٹ ہے. اور دوستو یہ اس پیئر کی پروگریس آپ دیکھیں، اس نے 2 بچے نکالے ہیں اور ان میں سے ایک ریڈ آئز تھا. یہ دیکھیے ایک ریڈ آئز ہے، بلکہ 3 اس نے بچے نکالے تھے، ایک اس کا میں نے شفٹ کر دیا ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. 2 یہ ہو گئے اور ایک بچہ اس کا یہ ہے. ایک بچہ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کو بھی ان تینوں کی پلکنگ کی ہوئی ہے، لیکن اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں کافی حد تک بال آ چکے ہیں. ان کے بھی امید ہے کہ جب میں ان کو علیحدہ کروں گا تو بال آ جائیں گے. اب دوستو ایک اور کچھ آپ کو چیک کراتا ہوں. اس میں دیکھیں ماشاءاللہ اس میں 5 بچے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 5 ہی گرین کلر کے نکلے ہیں اس دفعہ. تو ماشاءاللہ یہ 5 بچے ہیں، 1 2 3 4 5. اس میں دیکھتے ہیں، اس میں مادی بیٹھی ہوئی ہیں انڈوں پر. اور تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. دوستو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، لائک کریں میری ویڈیو کو اور کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی.